बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हुमारी अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि अपनी फैमिली के साथ खुश खुरम ज़िंदगी गुजारोगे इंशाल्लाह ताला। मियां वाली की 7 दिन की मासूम जन्नत का पोस्टमार्टम करने वाला डॉक्टर भी गम से निढाल रो पड़ा। मासूम बच्ची के जिस्म में खून का कतरा तक नहीं बचा। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में दर्दनाक तफसीलात सामने आ गई, जिससे मैं आज की वीडियो में हर्फ ब हर्फ शेयर करने जा रही हूँ। सानिया मियां वाली ने मौलाना तारिक जमील पर भी रिकत तारी कर दिया। अल्लाह के नज़दीक बेटी की अहमियत पर रोशनी डाली और बताया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक बेटी की क्या अहमियत थी। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इस वक्त जन्नत को हम सब की जो है सपोर्ट की ज़रूरत है, उसको इंसाफ दिलाने के लिए हम आखिरी दम तक लड़ते रहेंगे। जन्नत की फैमिली को हमारी ज़रूरत है। अगर आपको लगता है कि आपको मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना चाहिए तो वो भी करें, ताकि जितनी वीडियोज़ आप लोगों के लिए बनाई जाती हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहे। तो मियां वाली में सफाक बाप की दरिंदगी का निशाना बनने वाली 7 दिन की मासूम जन्नत फातिमा की पोस्टमार्टम रिपोर्ट में दिल दहला देने वाले इंकशाफात जो हैं वो सामने आए हैं। यकीन माने कि दिल इससे खून के आंसू रो रहा है। जिस तरह से उस बच्ची पर जुल्म किया गया उसके बारे में मैं आपको एक एक चीज़ बताऊंगी कि किस तरह से उस पर इसने जुल्म किया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक 7 दिन की मासूम बच्ची को मुर्दा हालत में अस्पताल लाया गया था। बच्ची ने जो है पिंक रंग के कपड़े पहने हुए थे। मासूम जन्नत की मौत ज़्यादा खून बह जाने की वजह से हुई, क्योंकि गोलियां उसको इतनी मारी गई थी। आप देखें कि उस मासूम बच्ची में खून ही कितना होगा, जितना था उसके जालिम बाप ने उससे निकाल दिया। एक 7 दिन की मासूम बच्ची में कितना खून हो सकता है आप सब लोग जानते हैं। जब जन्नत पर पिस्टल के 5 फायर किए गए, जिसमें से 4 गोलियां उसके जिस्म पर गर्दन से नीचे दाएं हिस्से और बाजू पे लगी। सर के जी पिछले हिस्से पर चोट का निशान भी वाजे है। ये वो चोट है जब इस दरिंदे ने, जैसे कमरे में एंटर होता है, मासूम बच्ची जो लेटी होती है उसको उठाता है और जो है इसी तरह से पटकता है। डेफिनेटली वो जो सर के पीछे निशान है चोट का, वो उसी तरह उसको चोट लगी होगी। ये सोच के दिल दहल जाता है कि उस बच्ची को जब इसने पटखा होगा तो उसने कितना दर्द बर्दाश्त किया होगा। मुझे तो समझ नहीं आ रही कि उस मासूम बच्ची को जब इसने गोलियां फायर की, मारी, तो इसके हाथ नहीं कांपे, इसको ज़रा बराबर तरस नहीं आया, इसको ज़रा सा भी जो है इस एक लम्हे के लिए, कहते हैं ना कि इंसान का ज़मीर जागता है, इसकी ज़मीर ने इसको मलामत नहीं की, इसको बताया नहीं कि यार तू क्या कर रहा है, तो अपने सगी औलाद के साथ, अपने खून के साथ जो है वो क्या कर रहा है। इस दरिंदे को कुछ भी एहसास नहीं हुआ। मासूम जन्नत के चेहरे पर खून के साथ साथ बारूद के ज़र्रात भी हैं। 5 फायर किए हैं, जो 4 इसको लगे हैं। पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर के मुताबिक जिस्म के अंदरूनी अज़्ज़ा को कितना नुकसान पहुंचा है ये तो केमिकल एनालिसिस रिपोर्ट में ही बताया जा सकेगा, जिसका इंतज़ार है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट जब आई और मुझे जो है मेरी टीम से जब हम लोग इस पर काम कर रहे थे, तो यकीन करें कि हिम्मत नहीं हो रही थी कि किस तरह से बयान किया जाएगा। बयान करना इतना मुश्किल है। तो जिस बच्ची ने ये दर्द सहा है, जिस बच्ची ने जिसके ऊपर 7 दिन की बच्ची के ऊपर इस सारा जुल्म, सारा दर्द, सारी तकलीफ़ उसने बर्दाश्त की है, उसके लिए किस हद तक मुश्किल होगा। और उस माँ के लिए सोचकर जो है वो यकीन माने कि अल्फाज ही नहीं है, मेरे पास तो अल्फाज नहीं है। उस माँ पर क्या गुजरी होगी जिससे अपनी आंखों से अपनी बच्ची पर ये सारा जुल्म होते हुए देखा। और उस शख्स जिसके साथ आपने 2 साल गुजारे, इंसान के ख्वाब होते हैं, इंसान की जो है प्लानिंग्स होती हैं। कभी सोचा भी नहीं था कि जो सिर्फ बेटे की ख्वाहिश करता है कि जी मैं चाहता हूँ बेटा हो, वो इस हद तक गिर जाएगा कि वो अपनी 7 दिन की मासूम बेटी को मार देगा। जिन्होंने पोस्टमार्टम किया उनके लिए कितना मुश्किल था। इतनी छोटी बच्ची पर इतना जुल्म सितम जो है उन्होंने देखा, उस पर रिपोर्ट बनाना बहुत ज़्यादा तकलीफ दे है। डॉक्टर के मुताबिक जी जन्नत के दाएं बाजू की हड्डी, जो कोहनी के ऊपर वाला हिस्सा होता है, वो टूट चुकी है। बज़ाहिर जी मौत की वजह खून का ज़्यादा बहना है। यही बात है कि उस मासूम के अंदर तो इतना खून नहीं था, जितनी गोलियां उसको मार दी गई, जितनी उसने अजियत बर्दाश्त की होगी। अल्लाह ताला, मैं कहती हूँ कि कभी किसी को ऐसा बाप ना दे, अल्लाह ताला कभी ऐसे लोगों को औलाद जैसी नेमत ना दे। मैं सोचती हूँ, लोगों से बात होती है, लोग मिलते हैं, वो कहते हैं कि हमारी औलाद नहीं है। जिनकी औलाद नहीं है, यकीन माने उनसे पूछें कि औलाद उनके लिए कितनी कीमती होती है, वालिदैन अपने बच्चों से किस हद तक मोहब्बत करते हैं।
یہ شخص اتنا درندہ ہے کہ انسان کہلانے کے بالکل حق ہی نہیں رکھتا کہ اسے انسان کہا جائے۔ اس سفاک قتل کی خبر جیسی سامنے آتی ہے ملک بھر میں جو ہے کوہرام مچ جاتا ہے، ملک بھر سے شدید غم و غصے کا اظہار کیا گیا ہے۔ ممتاز عالم دین بھی ثانیہ میاں والی پر رو پڑے۔ مولانا طارق جمیل صاحب جو ہیں ان کو لوگ سنتے ہیں، مانتے ہیں، ان کو پسند کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اتنی تکلیف دہ خبر جب مجھے پتہ چلی تو مجھ سے کنٹرول نہیں ہوا، میرے آنسو جو ہے وہ نکلنا شروع ہو گئے مجھ سے۔ یہ سارا انڈرسٹینڈ کرنا، پھر اس کو ماننا، یقین کرنا کہ ایک سگا باپ کس طرح سے کر سکتا ہے۔ معروف عالم دین مولانا طارق جمیل نے میاں والی میں باپ کے ہاتھوں 7 دن کی معصوم بیٹی کے قتل پر، اس واقعے پر شدید رد عمل جو ہے اس کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جی بیٹی پیدا ہونے پر طعنے، طلاقیں اور قتل ہونا بہت ہی افسوسناک اور بدترین جہالت ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جی ثانیہ میاں والی بہت دکھ دینے والا واقعہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسل بیٹی سے چلی ہے۔ بیٹی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ طارق جمیل صاحب نے کہا کہ اس نعمت پر جتنا بھی فخر کرنا چاہیے، جتنا بھی شکر ادا کرنا چاہیے، اللہ کا وہ کم ہے، کیونکہ ہمارے جو نبی ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی جو نسل ہے وہ ان کی بیٹی سے چلی۔ تو یہ کتنے جاہل لوگ ہیں، کتنے جہالت ان لوگوں میں کوٹ پڑی ہے۔ ایسے لگتا ہے کہ دوبارہ سے یہ زمانہ جاہلیت میں ہم لوگ چلے گئے ہیں، جہاں پر ان لوگوں کو یہ نہیں معلوم کہ بیٹی کی کیا اہمیت ہے، اللہ تعالیٰ نے بیٹی کو کیوں رحمت بنا کے بھیجا ہے۔ شرم کا مقام ہے اس درندے کو ایز سون ایز پاسبل، یقین مانیں اگر سزا نہیں دی گئی تو بہت سارے ایسے جاہل لوگ جن میں جہالت اس لحاظ سے کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے، جو بیٹی کو جو ہے اگر ہم پہلے کی بات کریں تو بیٹی کو کس طرح سے مار دیا جاتا تھا پیدا ہوتے ہی، اب ہمارے پڑوسی ملک میں تو یہ چیز ختم ہو گئی ہے، اور ہم جو ہے دوبارہ جب ہم چاند پہ پہنچ چکے ہیں تو اب ہم کیا کر رہے ہیں کہ ہم اب بچی کو صرف بیٹی ہونے کی وجہ سے اس کو مار دیا جاتا ہے۔ تو جس رسول کو ہم مانتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کو اگر ہم دیکھیں تو ان کی تو نسل بیٹی سے چلی ہے۔ بڑے افسوس کا مقام ہے۔ اور آپ کو بتاؤں کہ اس درندے نے کیا درندگی کی۔ پولیس نے جب اس سے پوچھا ہے کہ جی تم نے یہ قتل کیوں کیا ہے، تو اس نے پولیس کو کہا کہ جی ہماری تو لو میرج تھی، لیکن جو ہے یہ بچی میری ہی نہیں ہے۔ اس نے عجیب رنگ دینے کی کوشش کیا معاملے کو۔ اس نے اپنا الزام جو ہے وہ معصوم بچی پہ لگانے کی کوشش کی ہے، اس بچی کی ماں پہ لگانے کی کوشش کی ہے۔ کس طرح سے انسان اخلاقیات سے گر جاتا ہے کہ ایک گناہ ہو چکا ہے اور اس گناہ کو ایکسیپٹ کرنے کی بجائے اب گناہ پہ گناہ کر رہے ہیں۔ اس معصوم بچی کا قصور کیا تھا؟ وہ بیٹی تھی، لیکن اب الزام لگا رہا ہے اپنی بیوی پہ۔ میں یہاں پہ زیادہ ایکسپلین نہیں کروں گی کیونکہ میں اس پر یقین ہی نہیں کرتی، وہ جھوٹا درندہ ہے۔ اس کی بات کو نہ صرف مان سکتے ہیں ہم، اس کو آگے کرنا تو بہت ہی غلط ہوگا۔ یہ کہتا ہے جی میری بچی نہیں تھی اس لیے میں طیش میں آیا اور اسی وجہ سے میں نے قتل کیا، مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میرا غصے پہ کنٹرول نہیں ہے، کیونکہ جو ہے میں شرمندہ ہوں، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرا غصہ جو ہے جائز تھا، یہ بچی میری نہیں ہے۔ تو اس طرح کی اس نے حرکات کی ہیں، اس نے بیان دیا پولیس کو جو کہ سراسر غلط ہے۔ اب پولیس آلۂ قتل برآمد کرنے کے لیے مزید تفتیش کر رہی ہے، لیکن میں آپ کو بتاؤں اس پلیٹ فارم کے توسط سے اگر ابھی بھی ہم اس درندے کو کیس لمبا لٹکائیں گے، وہ کہتے ہیں نا ڈھیل ملے گی۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس طرح کے لوگ کیوں بچ جاتے ہیں؟ کیونکہ خاندان میں جب آپ قتل کرتے ہیں تو جو فیملی والے ہوتے ہیں ان کو ترس آ جاتا ہے جی ہمارا بیٹا غلطی ہو گئی۔ یہ غلطی نہیں ہے جی، یہ گناہ ہے۔ اس کو اگر ہم گناہ سمجھیں، جو ماں اور باپ اس درندے کو معاف کرنے کے بارے میں سوچیں گے نا، وہ ایک بار سوچ لیں کہ کس طرح سے اس معصوم بچی کو اس کی ماں کے سامنے، اس کے نانا کے سامنے اس شخص نے قتل کیا ہے۔ اگر ہم لوگ اپنے آپ کو فضول جسٹیفیکیشن سے نہ چھوڑ دینا، ہم کبھی غلط کا ساتھ نہ دیں، تو اس وقت سسٹم ایسا بننا چاہیے کہ ایسے درندوں کو زیادہ لٹکانا نہیں چاہیے جی کیسز کو۔ جتنے آپ کیسز کو لٹکائیں گے اتنے لوگوں کو جو ہے ڈھیل ملتی ہے، ان کی جو ہے ہمت بڑھتی ہے کہ نہیں جی اب تو ہمارے چھوٹنے کے چانسز بڑھ گئے ہیں۔ تو اس شخص کو ایز سون ایز پاسبل جو ہے سزائے موت دینی چاہیے، پھانسی اس کو ساری دنیا کے سامنے دینی چاہیے، تاکہ عبرت مل سکے ان لوگوں کو جو بیٹی کو لعنت سمجھتے ہیں، بیٹی کے ساتھ اس طرح کا سلوک کرتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کسی کو بھی کبھی بھی مار دیں گے چاہے ہمارا خون کیوں نہ ہو۔ اس درندے سے انسان کو ہر حال میں سزا دلوانی ہے، اور آپ لوگوں نے جو ہے اس میں اسی طرح ساتھ دینا ہے جس طرح سے آپ نے ہمیشہ اپنے سوشل میڈیا کی پاور کو برقرار رکھا۔ ابھی بھی جو ہے معصوم جنت کو ہماری سپورٹ کی ضرورت ہے، انصاف کی ضرورت ہے، جو کہ ہم ضرور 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 دلوائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ امید کرتی ہوں کہ ویڈیو پسند آئی ہے۔ کامنٹ سیکشن میں جا کے جلدی سے اپنی رائے کا اظہار کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور پاکستان ایک خوبصورت ملک ہے
اس خوبصورت ملک کے حوالے سے میں نے ایک چینل بنایا ہے, اس کو پن کر دیا ہے, لیو لائک ماریا. جلدی سے جا کے اس کو بھی سبسکرائب کر لیں.